پہلے چند اشعار نعت شریف کے پیش کروں گا، اس کے بعد مولا کی آمد کا قصیدہ پیش کروں گا. محمود محمود ہے تو ایسا کہ تیری حمد محمد. تو حسنین کا رب ہے، فاطر ہے تو پھر فاطمہ زہرا کا پورا ہے. جہاں پر میم پہنچی ہے وہاں پر عین پہنچی ہے. جہاں پر میم پہنچی ہے وہاں پر عین پہنچی ہے. نبی کوئی تاج اپنا وہاں پر رکھ نہیں سکتا جہاں پر سرور کونین کی لانین پہنچی ہے. جلوہ گری دیکھ رہے ہیں یا حسن جمال مدنی دیکھ رہے ہیں. جس وقت پڑھو صلی علی آل محمد سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں. سمجھو نبی دیکھ رہے ہیں. ہاں قابل سماعت ہے. فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی، فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی، جناب آمینہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی. سب انبیاء کے سجدے کو سب انبیاء